السلام علیکم ایوری ون، عبدالقادر ثقافت کلیکشن پر موجود ہے۔ یہاں پر سمر لان فیبرک میں فینسی ڈیزائن لانچ ہوا ہے، کاپی ڈیزائن ہے گل لال کا، ایمبرائڈرڈ پرنٹ ہے اس کا ہینڈ ورک ٹچنگ کے ساتھ، آئس بلو کلر ہے اس کا، یہ اس کی ایمبرائڈری لیس ہے دامن کے لیے سیکوینس ٹچنگ کے ساتھ، یہ اس کی ایمبرائڈری لیس ہے ٹراؤزر کے باٹن کے لیے، یہ اس کی ایمبرائڈری سلیوز ہیں اور ایمبرائڈری لیس ہے سلیوز کے لیے، بیک اینڈ ٹراؤزر بیک اس کا ایمبرائڈری ہے، پلین ٹراؤزر ہے اس کے ساتھ، عید کلیکشن ہے، یہ ثقافت کی برانچ پر موجود ہے یہ ڈیزائن، شیفون کا ایمبرائڈیڈ اور ریڈی دوپٹہ ہے اس کے ساتھ،